بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الجنة إذا دخل أهل الجنة الجنة نادى مناد إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكم جب جنتی جنت میں جائے گا آواز دینے والا آواز دے گا او جنتیو آج تم سے اللہ نے جو دنیا میں وعدہ کیا تھا وہ پورا کرنا چاہتے ہیں قالوا ألم يبيض وجوهنا وينجينا من النار ويدخلنا الجنة جواب دیں گے جنتی ابھی کچھ اور انعام ملنا ہے جہنم سے آزاد ہو گئے جنت میں آ گئے اور چہرے چمک رہے ہیں آواز آئے گی یا اہل الجنہ ان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا ان لکم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا ان لکم ان تنعموا فلا تباسوا ابدا ان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا او جنتیو آج تمہیں میں ایسی صحت سے نوازنا چاہتا ہوں جس کے بعد کبھی بیماری نہیں آئے گی ایسی جوانی دینا چاہتا ہوں جس کے بعد بڑھاپا نہیں آئے گا ایسی نعمتیں دینا چاہتا ہوں جو کبھی چھینوں گا نہیں اور ایسی زندگی دینا چاہتا ہوں جس کے بعد موت نہیں آئے گی اذا دخل اہل الجنت الجنة يدخل اہل الجنت الجنة جردا مردا مکحلین ابناء ثلاث و ثلاثین 33 سال کا گبرو جوان بن کے انسان جنت میں جائے گا ادنا جنتی سب خواہشیں پوری ہو جائیں گی کیسی کیسی خواہشیں قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية خواہش کرے گا خالق و مالک یہ پھل چاہیے خواہش کرنے کی دیر ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم سے وہ خوشہ قریب آ جائے گا جب اس خوشے کو لے لے گا عادت مکانہ اخرى آج امرود دیکھ کے انسان توڑتا ہے 4 مہینے انتظار کرتا ہے لیکن جنت میں کیا ہوگا ایک پھل توڑا ہے توڑ کے بھی فارغ ہوا اس سے بہتر لگ جائے گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے پھل جس کی بابت بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ جنت دکھائی گئی آگے بڑھ کے وہ خوشے لینے چاہے اور کہا اگر میں وہ خوشے لے آتا تو رہتی دنیا تک لوگ اس کو کھاتے رہتے وہ ختم نہ ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب ساری کی ساری نعمتیں مل جائیں گی جنتی جواب دیں گے خالق و مالک کچھ اور بھی نعمت ہے سب کچھ مل گیا رضیت یا رب اللہ میں راضی ہو گیا فَيَكْشِفُ الْحِجَابِ فَيَكْشِفُ الْحِجَابِ فَوَاللَّهِ مَا أَعْطَاهُمُ اللَّهُ شَيْئًا أَحَبَّ إِلَيْهِمْ مِنَ النَّظَرِ إِلَيْهِ سب نعمتوں کے بعد خالق و مالک کا دیدار ہوگا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خالق و مالک نور کے پردے ہٹا دیں گے پھر دیدار الہی ہوگا جنت کی ہر نعمت انسان جنت میں جا کے بھول جائے گا جب اللہ کا دیدار ہوگا آواز آئے گی
سلام قولا من رب رحيم سلام قولا سلام قولا من رب رحيم خالق و مالك دیدار کروانے کے بعد دوبارہ نور کے پردے سامنے لے آئیں گے اور کہیں گے جنتیوں میری طرف سے تم پہ سلامتی ہو اور آج ایسی زندگی تمہیں میں نے دے دی ہے جس کے بعد کبھی موت نہیں آئے گی میری اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے اللہ ہمیں اپنے دیدار کا مستحق بنائے